السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل بول۔ جناب آج ماشاءاللہ جناب تو مدرسہ منڈی کا جناب تو اے پلس کوالٹی کا جناب جانور چیک کر رہے ہیں جناب، ماشاءاللہ بہترین کوالٹی کا جناب جانور۔ 2021 کی قربانی والا جناب جانور چیک کر رہے ہیں جناب، تقریباً جڑے 8 سے 9 مہینے 10-10 مہینے والے جناب جانور نے پائے۔ اس ویڈیو میں جناب وہ تو چیک کر رہے ہیں، پہلے نمبر جناب تو بریڈر ٹائپ کوالٹی والا جناب پٹھوڑا چیک کرا دینے، بریڈر کوالٹی بالکل ہی۔ تو جناب سفید چینا جناب، چٹا چینا، تو بہترین کوالٹی پہ ماشاء اللہ بکرا جناب وہ جناب چیک کرا دینے ہیں۔ کوئی بھائی بریڈنگ واسطے خریدنا چاہتے تھے ماشاء اللہ بیسٹ ہے جناب، اگر کوئی بھائی رکھنے واسطے خریدنا چاہتے تھے جناب ماشاء اللہ بیسٹ ہے بھیا۔ جناب یہ جانور میں تم چیک کرا دینا، اس کے بعد جناب اور بھی جانور اس ویڈیو میں چیک کرانے ہیں۔ تو جناب اے جناب اے بھی ایس ٹائم جناب اظہر بھائی کو، تو صفدر بھائی کو جناب ان کو جانور ہے بھیا، تو بہترین کوالٹی میں جناب جانور ہے بھیا۔ جناب چیک کرو ماشاء اللہ۔ اچھا ریٹ کیا ہے؟ کیا منگتے میں نے؟ 55,000۔ فائنل کیا کرتے؟ 55,000 تو علاوہ فائنل 45,000۔ جناب بھائی کہہ رہے کہ ریٹ ہے جناب منگتے پہ 55,000 روپیہ، لیکن جا فائنل ہے جناب وہ کر دیا تمہوں 45,000 کا۔ جناب ماشاء اللہ جانور بہترین ہے جناب، منہ کھیرا، تقریباً عمر ہے زیادہ سے زیادہ جناب ہونی ہے 9 سے 10 مہینے عمر۔ جناب بہترین کوالٹی میں ماشاء اللہ جو کھیرا منہ چیک کرا بھائی کا، ٹھیک ہے کھیرا نا ماشاء اللہ فیس تو چیک کرو، بالکل ہی توتا ماشاء اللہ فیس پیا، تو کان ماشاء اللہ لمبے۔ جناب یہ ماں کھڑی وہ بھی جناب چیک کرا دینے ہیں۔ یہ جناب پہلے سوئے میں ماشاء اللہ یہ بکرا آئی پیا، دوے سوئے میں ماشاء اللہ جناب یہ دو بچے نے اس بکری تلے۔ یہ جناب اس بکرے کی ماں جڑا تمہیں پہلے چیک کرایا جناب، یہ ماں ہے جناب، یہ چیک کرو فل سائز ماشاء اللہ بکری ہے جناب، یہ چیک کر سکتے ہیں تھی۔ یہ تلے ہوں جناب دوسرے وارے میں جناب یہ بچے دو نے چٹے چیز ہیں جناب، انہوں کا بھی ریٹ پوچھ کے دس دینا تمہیں۔ کوئی بھائی خریدنا چاہتا جناب تھی انہوں نے نمبر سے رابطہ کرو۔ یہ ماشاء اللہ جناب چیک کرو، یہ تو جناب یہ جانی کہ یہ بچہ ہے بھی جناب پہلے وارے کا، دوے وارے میں جناب یہ دو بچے آئے ہیں، یہ چیک کر پھدے نے یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو، یہ بھی ماشاء اللہ بہترین کوالٹی میں ماشاء اللہ بچے نے پہ پیور کوالٹی میں ماشاء اللہ جناب چیک کرو، یہ بھی یہ ماشاء اللہ ایک نارے مار دیے، نار کیڑا ہے آئے نارے جناب، یہ ماشاء اللہ نارے بھی ہے جناب چیک کرو، کوالٹی بہترین ہے جناب۔ تو یہ جناب مادی ہے نال نہ دو میں چٹے چینے نے ماشاء اللہ بالکل جناب توتا فیس بچ نے پہ دو میں، تو یہ جناب انہوں کی ماں ہے پہ یعنی کہ اس بکری کے بچے نے جناب، یہ فل سائز ماشاء اللہ بکری ہے جناب، تو یہ ماشاء اللہ بہترین کوالٹی پہ ماشاء اللہ، تو پہلے والا یہ بچہ جناب یہ۔ اچھا یہ بکری تو بچہ نے کیا ریٹ ہے تینوں کا؟ ہاں 55,000 بالکل جائز فائنل ہے جناب۔ یہ بکری کا تو بچوں کا جناب 55,000 روپے ریٹ منگتا پیا جناب، جناب صفدر بھائی تو جناب جہاں بھائی بھی انہوں نے نمبر سے رابطہ کر سی جناب، ان شاء اللہ ہو سکتا ہے تھوڑے ہو بھی دو چار یعنی کہ واٹا گاٹا کرتے سن بالکل ہی، جناب تھی انہوں نے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہترین ماشاء اللہ کوالٹی والی بکری ہے، تو بچے بھی ماشاء اللہ بہترین ہے، تھلے موبائل نمبر دس میں یاد ہے 0305-7383-8882 جناب انہوں کا موبائل نمبر ہے بھی، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تھی انہوں نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ جناب خرید سکتے ہیں، یہ واٹس ایپ نمبر جناب اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جناب ایک اور بھی بکرا جناب انہوں کو کھلوتا ہے، یہ بھی جناب 2021 کی قربانی واسطے کھیرا جناب، ماشاء اللہ چیک کرو، یہ بھی کوالٹی جناب بہترین ہے بھائی، تو مکھی چینا جناب بالکل ہی، تھوڑی جہاں دوپل پاس کرے نا کہ جناب تمہیں پتہ لگے بھائی کہڑے کلر میں جناب مکھی چینے کلر کے جناب پٹھورا ہے بھی آ بہترین، یہ کیا ریٹ ہے؟ یہ 45,000 اچھا، یہ جناب کہہ رہے ہیں کہ 45,000 روپے یہ بھی فائنل ہے بھی آ، تو باقی جناب انہوں کا نمبر جہاں ہے بھی آ یہ بھی کھیرا ہے، نمبر جناب انہوں کا ویڈیو میں چلتا پیا، نمبر انہوں کا جناب تھی واٹس ایپ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جناب ہوں آپ آ گئے ہیں تسلیم بھائی کو، جناب انہوں کے کول ماشاء اللہ 2021 کی قربانی والے جناب جانور کھڑے نے پہ، انہوں نے جناب جانور جناب تم چیک کرا دینا، تو انہوں کا ریٹ بھی پوچھ کے دس دینا بھائی کہ ریٹ جناب یہ منگتے ہیں اج جناب مدرسہ منڈی دے جناب۔ یہ جناب انہوں کو لاڑ کھڑی ہے جناب، پٹھے کے حساب سے ریٹ ہے، پٹھے کے حساب سے
بول 30,000 مانگنے 28,000 دے دو بول کے 3,000 28,000 کتنے کتنے مہینے نہ دیوں بارے بھائی 9 مہینہ ہو سکتا ہے جناب جانور تسلیم بھائی کو لینا پہ تسلیم بھائی کا جڑا موبائل نمبر ہے بھی جناب وہ جناب پوچھ لینا موبائل نمبر دسا ہے میاں 0377 74 72 750 جناب کافی دوست کہندے نے کہ یعنی کہ رازق بھائی تھوڑا جہا ایسا بولو لیکن اس منڈی دے وچ آواز جناب اچھی کر تے بولنی پمدی ہے کہ منڈی میں کافی شور ہوندا ہے تے آواز وچ بڑی گھٹ سنی ہوندی ہے جناب جس ٹائم لاندا میں رابطہ کر سو کہہ رہے نے کہ ہور بھی تھوڑا پیار محبت ریٹ وچ کر دیاں گے تے اوویں تے جناب منڈی دے وچ کافی جانور کھڑے نے پے جناب ریٹ چیک کرا گئے تے اے کہندا تیرا ہے کی ریٹ منگدا پیا پٹھے دے حساب نال جانور اللہ بھی کوئی نہیں